बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे पाकिस्तानियों, जिस मुलाकात का बहुत ज्यादा ढंढोरा पीटा जा रहा था, वो मुलाकात अपने इख्तिताम को पहुंची है। 4 ममालिक के वज़राए खारजा की ये मुलाकात थी और इस मुलाकात की मेज़बानी पाकिस्तान कर रहा है, जिसमें सऊदी अरब के वज़ीर खारजा हैं, तुर्की के वज़ीर खारजा हैं और मिस्र के वज़ीर खारजा हैं। ये मुलाकात अपने इख्तिताम को पहुंची है और वज़राए खारजा जो फॉरेन ऑफिस है या जहां पे भी ये मीटिंग हुई थी वहां से निकल के अब रवाना हो गए हैं नेक्स्ट मंजिल पे। अब ये कहा जा रहा है कि उनके कोई खाने पीने का इंतजाम होगा, कहीं शायद वो वहां जा रहे हैं। ये बंद कमरे की मीटिंग थी। इसकी तफसीलात वही बाहर आएंगी जो हुकूमत चाहेगी, या अगर दूसरे ममालिक की हुकूमतें अपने मीडिया को बता दें। ये खबरें ऐसे बाहर नहीं आ जाएंगी कि जी फॉरेन ऑफिस के किसी सोर्स ने मुझे बता दिया। ये इतना राज में रखा जा रहा है जो भी बातचीत हुई है कि किसी में जुर्रत नहीं होगी कि वो किसी को बता दे, वरना फिर उसके साथ निपटा जाएगा। ऐसी सूरत हाल बनी हुई है। मीटिंग एंड के बाद ये वज़राए खारजा की ये बाहर जाने की ये वीडियो भी आ गई है, लोग निकल रहे हैं फॉरेन ऑफिस से। तो ये सूरत हाल है। इस मीटिंग का बहुत ढंढोरा पीटा गया है और अब आगे क्या होना है। आज तो संडे है, मंडे को और फिर क्या ईरान और अमेरिका की कोई बातचीत इसके बाद होनी है? क्या कोई गारंटर बनने के लिए तैयार हुआ है या नहीं हुआ है? क्योंकि ये बात ध्यान में रखें कि ईरान और अमेरिका के दरमियान जो कोशिशें की गई वो नाम आ रहा था तुर्की और मिस्र का, सऊदी अरब का नाम नहीं था। लेकिन अब जब मीटिंग हुई है तो सऊदी अरब के वजीर खारजा मौजूद हैं, तुर्की, मिस्र और पाकिस्तान का नाम वैसे ही आ रहा था कि पाकिस्तान पैगाम रसानी का काम कर रहा है। तो ये अब डेवलप हो रही है सिचुएशन, जो हमें अगले 48 घंटों में बताएगी। क्योंकि ये जो खबर आई है ना, ये जुड़ी हुई है उसके साथ। वॉशिंगटन पोस्ट लिखता है कि पेंटागन प्रिपेयर्स फॉर वीक्स ऑफ ग्राउंड ऑपरेशंस इन ईरान इफ प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप अप्रूव्स द प्लान्स। सच एन एफर्ट वुड मार्क अ न्यू फेज of the war that could be significantly more dangerous to US troops than the first 4 weeks. ये वॉशिंगटन पोस्ट की खबर आई थी और उसके बाद आपने ये देखना है कि पाकिस्तान में मीटिंग हो रही है, यानी ये वाकयातन आखिरी कोशिशें चल रही हैं। इस दौरान ईरान की तरफ से पाकिस्तान के झंडे लगा के 20 तेल बरदार जहाजों को ले जाने की जो इजाजत दी गई है, रोजाना 2। इसहाक डार की इस पोस्ट को ट्रंप ने अपने ट्रूथ सोशल पे भी पोस्ट किया है कि देखें, हमें ईरान ने 20 तेल बरदार जहाज ले जाने की इजाजत दे दी है, रोजाना की बुनियाद पे हम 2 लेकर जाएंगे। अच्छा, पाकिस्तान में ना थोड़े से लोग आपे से बाहर हो जाते हैं और शुरू हो जाते हैं कि शायद कोई पाकिस्तान के साथ प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट हो रहा है। तो मैं आपको एक खबर दिखा देता हूं जो अल जजीरा पे पोस्ट हुई हुई है। यहां से आपको थोड़ी सी हकीकत भी पता चल जाएगी और पाकिस्तान में जो जरूरत से ज्यादा चमचे हैं और पॉलिसी हैं, उनके बयानिए के हवाले से भी आपको थोड़ी क्लैरिटी आ जाएगी। ईरान बहुत स्मार्ट खेल रहा है और मैं आपको ईरान की स्ट्रैटेजी के हवाले से भी बिल्कुल वाजे बताता हूं, लेकिन जब आप ये खबर देखेंगे तो और ज्यादा वाजे हो जाएगा। अल जजीरा रिपोर्ट करता है कि 2 इंडियन बाउंड एलपीजी टैंकर सेफली ट्रांजिट स्ट्रेट ऑफ हॉर्मोज। 2 इंडिया बाउंड एलपीजी टैंकर्स कैरिंग अबाउट 94,000 metric tons of cooking gas have safely transited the Strait of Hormuz and are heading towards India. The carriers are expected to arrive in Mumbai this week, the Petroleum Ministry said in a statement. The ships are the latest Indian flagged vessels to make it through the checkpoint. तो ये सिर्फ पाकिस्तान का झंडा लगा के नहीं ईरान जाने दे रहा, इंडिया का झंडा लगा हुआ भी हो शिप्स पे, तो वो भी जा रही हैं। ठीक है, तो ये आपको जो हाई नहीं हाई और बल्ले बल्ले वाला क्राउड आपको नजर आएगा ना, जो तलवे चाटता है, वो कहेगा जी सिर्फ पाकिस्तान को ना ईरान दे रहा है। ऐसा नहीं है, ईरान इंडिया के जहाजों को भी इंडिया का झंडा लगा के जाने दे रहा है। ईरान ने पहले कह दिया था कि मैं खित्ते के ममालिक को नहीं रोकूंगा। वो तो यहां तक कहने के लिए तैयार है कि अगर कोई नहीं जा पा रहा तो उसकी वजह यह है कि जहाजों की जो इंश्योरेंस होती है, इंश्योरेंस कंपनी इंश्योरेंस पे करने के लिए तैयार नहीं है इंश्योर। तो इस वजह से ये ज्यादा प्रॉब्लम आ रहा है कुछ ममालिक को, वरना हम सबको नहीं रोक रहे, हम सिर्फ अमेरिका, इसराइल और उनके इत्तेहादियों को रोक रहे हैं। ठीक है, तो जो खित्ते के ममालिक हैं, जो ईरान के नेबर्स हैं, उनको इजाजत है। अब पाकिस्तान का झंडा लगा के अगर पाकिस्तान तेल आ रहा हो तो अमेरिका के सदर को पोस्ट करने की क्या जरूरत है? विच मीन्स कि हम अमेरिका या उसके इत्तेहादियों को यह तेल दे रहे हैं। वो काम जो इंडिया ने यूक्रेन और रूस की जंग के दौरान किया था
کہ रूस से सस्ता तेल ले लेके यूरोप को बेचा था, पाकिस्तान को भी ये मिल सकता था, लेकिन हमें सस्ता तेल नहीं दे रहा ईरान। ये ध्यान में रखिएगा, हमें जो तेल मिल रहा है वो पूरी कीमत पर मिल रहा है, ठीक है। बल्कि अदायगी हम नहीं करेंगे, जिन्होंने अदायगी करनी है वो करेंगे, हम सिर्फ अपना झंडा लगा के वहां से गुजार के और आगे जिस मुल्क का है उसको दे देंगे। ये हमारा काम हो रहा है इसमें। तो अमेरिकी सदर इसको पोस्ट करता है अपने ट्रुथ सोशल पे अपनी जीत के तौर पे कि देखें जी, मैंने स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ खुलवा दिया। और वो जो इसको पोस्ट कर रहा है वो मार्केट्स को कंट्रोल करने के लिए कर रहा है बुनियादी तौर पे। ट्रंप की इस जंग के दौरान एक ही स्ट्रेटजी रही है कि किसी तरीके से मार्केट्स को स्पाइरल आउट ना होने दिया जाए कंट्रोल के। तो वो उसमें किसी हद तक कामयाब रहा है, 100 से ऊपर उसने नहीं जाने दिया। लेकिन अब मार्केट जहां बंद हुई है वो 110 से ऊपर पे बंद हुई है, और अब जब खुलेगी मंडे को तो उससे पहले ट्रंप को एक फील गुड फैक्टर क्रिएट करना है ताकि मार्केट्स जब खुलें तो ऊपर जाने के बजाय तेल की कीमतें नीचे आए। इसी दौरान एक खबर आती है कि एक स्टॉक मार्केट की एक वेल ने मिलियंस एंड मिलियंस ऑफ डॉलर्स का शॉर्ट किया है स्टॉक ऑयल का। आप लोग खुद समझ सकते हैं, इसको गूगल कर लें, आपको पता चल जाएगा कि स्टॉक को लॉन्ग किया जाए तो उसका क्या मतलब होता है और क्या एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं ताकतवर लोग, और शॉर्ट किया जाए तो क्या एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं ताकतवर लोग। तो मंडे को जब स्टॉक खुलेगा तो आप खुद अंदाजा लगा लें कि क्या एक्सपेक्ट किया जा रहा है इसके हवाले से। अब एक और चीज को देखते हैं जरा। ईरान ने निशाना बनाया है इसराइल के अंदर, और ये वो मनाजिर, ये वो तस्वीर आई है और वीडियो भी इसकी मौजूद है। ईरान की केमिकल फैक्ट्री इसराइल की केमिकल फैक्ट्री पे बहुत बड़ा मिसाइल हमला हुआ है और पूरी फैक्ट्री को आग लग गई है। वहीं पे अमेरिका का ये इंपॉर्टेंट जहाज जो खड़ा हुआ था प्रिंस सुल्तान एयरबेस पे सऊदी अरेबिया में, उसको तबाह कर दिया गया है। ये जहाज मीलों दूर से बेसिकली सर्वेलेंस करता है, ये निशानदेही करता है दुश्मन के जहाजों की, रॉकेट्स की, जगहों की। तो ये बेसिकली एक ऐसा जहाज है जो रिप्लेस नहीं हो सकता। ये टोटल 16 हैं या 18 हैं अमेरिका के पास। ये ईरान ने खड़े खड़े तबाह कर दिया है और इसका बहुत ज्यादा चर्चा है। बल्कि ईरान वाले थोड़ा सा मजाक भी उड़ा रहे हैं, क्योंकि अमेरिकी हर नुकसान पे कहते हैं जी हमारा टॉयलेट ब्लॉक हो गया था तो आग लग गई थी, हमारी लॉन्ड्री में आग लग गई थी। तो ईरान के स्पीकर लिखते हैं कालिबाफ के सस्टेन्ड ओनली माइनर डैमेज, तंजिया तौर पे कह रहे हैं कि ये पूरा तबाहशुदा जहाज है और कहा जा रहा है कि माइनर डैमेज हुआ है, रिपेयर हो जाएगा। ये भला रिपेयर होने वाला जहाज आपको लगता है? तो ये है कि ईरान के जो स्ट्राइक्स हैं वो इतने प्रिसीजन मिसाइल्स के साथ मारे जा रहे हैं, इन्होंने ट्रंप को टेबल पर आने पे मजबूर किया है। ईरान के मिसाइलों की तादाद नहीं बढ़ी, जो लो क्वालिटी मिसाइल थे उन्होंने इनके एयर डिफेंस सिस्टम को एग्जॉस्ट किया और प्रिसीजन स्ट्राइक से एयर डिफेंस को तबाह किया। फॉर एग्जांपल, जैसे इसराइल के अंदर एरो एयर डिफेंस सिस्टम है, गुज़श्ता 24 घंटे में उस एक पूरे सिस्टम को तबाह किया है ईरानी मिसाइलों ने, और इसके सैटेलाइट इमेजेस भी जारी करती हैं कि यहां हमने निशाना लगाया है एग्जैक्ट इस जगह पे, ताकि तरदीद भी करके दिखाएं। एंड राइट नाउ ताज़ा तरीन खबर ये आ रही है कि इसराइल में 100 मुख्तलिफ मकामात पे सायरन बजाए जा रहे हैं, बड़े हमले उनकी तरफ आ रहे हैं, वो डिटेक्ट कर रहे हैं मिसाइल और ड्रोन तो उनकी तरफ, क्योंकि हिजबुल्लाह भी उधर से हमला कर रहा है। उनको एक जंग फेस करनी पड़ी, जो कहा जा रहा है उन्होंने 100 टैंक अब तक इसराइल के तबाह कर दिए हैं। लेकिन जाहिर है कि वहां पे इसराइल आगे बढ़ता जा रहा है और जाहिर है वो बस्तियां उन्होंने आगे बढ़ानी है, कब्जा करना है। एक बड़े इलाके पर उन्होंने कब्जा एक लिहाज से कर भी लिया है, तो वहां वो बढ़ते जा रहे हैं। इधर से अंसारुल्लाह जो जिन्हें होतीज कहते हैं वो भी इस जंग में शामिल हो चुके हैं। तो अब जो मीटिंग्स पाकिस्तान में हो रही हैं, ये लास्ट डिच एफर्ट है कि किसी तरह से पार्टीज को बिठाया जा सके। अब ऐसे में मैं तो सवाल करूंगा ही करूंगा, इरशाद भट्टी जो बस आप ये समझें कि वो जर्नैलों के ही हैं, वो भी सवाल कर रहे हैं कि क्या अमेरिका और इसराइल की गारंटी मिस्र दे सकता है कि वो हमला नहीं करेंगे ईरान पे? पाकिस्तान दे सकता है, सऊदी अरब दे सकता है, तुर्की, कौन दे सकता है? देखिए, ये सवाल सब यही कर रहे हैं कि आप अपने आप को फन्ने खान साबित करने की कोशिश कर रहे हैं जी, बल्ले बल्ले करवा रहे हैं जी कि हम बीच में पड़े हुए हैं। वो यार, आप गारंटी किसकी दे सकते हैं? आपकी हैसियत क्या है इस चीज में? तो ये सवाल सब पूछ रहे हैं कि आप क्या करने की पोजीशन में हैं और क्या कर सकते हैं। अब सोहेल अफरीदी ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, मुझे उसका मकसद समझ नहीं आया कि क्या था, मैं समझ नहीं पाया।
لیکن سلمان اکرم راجہ صاحب نے کل ایک پریس کانفرنس میں، کیونکہ ڈر اور خوف پھیلا ہوا ہے، پورا ملک ڈرا ہوا ہے، ہم سمیت ہم سب ڈرے ہوئے ہیں، انہوں نے اس ڈر کی ایک وجہ بھی بتائی ہے، اور وہ یہ کیس ہے، ذرا ہم پڑھتے ہیں اس کو، عمیر نے رپورٹ بھی کیا ہے۔ کہتے ہیں کہانی تحریک انصاف کے چاہنے والے سہیل خان کے گھر پر گزری قیامت کی۔ سہیل خان ایک عام پاکستانی شہری ہے جو لاہور کے علاقے ہنجروال میں ایک اکیڈمی چلا رہا تھا۔ وہ تحریک انصاف کا ایک عام سا ووٹر تھا۔ اس کا ٹویٹر اکاؤنٹ بھی کوئی غیر معمولی فالوئنگ نہیں رکھتا۔ سلیم خان کے گھر یہ قیامت نہ گزرتی تو شاید کسی کو پتہ ہی نہ چلتا کہ سلیم خان نامی کوئی شخص بھی تحریک انصاف کا چاہنے والا ہے۔ وہ گھر سے اچانک 17 فروری کو غائب ہوا، سراغ نہ ملا تو گھر والوں کا تحریک انصاف کے وکیل رہنما سے رابطہ ہوا، انہوں نے ریٹ فائل کی تو پھر سلیم خان پر پیکا ایکٹ کا مقدمہ درج سامنے آ گیا۔ ایف آئی آر کے مطابق مقدمہ 27 فروری کو درج ہوا اور سلیم خان نے کوئی پوسٹ ایکس پر شیئر کی تھی، کوئی ری ٹویٹ وغیرہ کیا تھا جو ناگوار گزری۔ سلیم خان کو جوڈیشل کر دیا گیا، اس کی ضمانت دائر ہوئی تو جج صاحب نے عید سے 4 روز قبل یعنی 17 مارچ کو مسترد کر دی۔ اپنے شوہر کی گرفتاری اور غائب ہونے پر اہلیہ بیمار ہوئی اور اسی غم میں 21 مارچ کو ان کی وفات ہو گئی۔ گھر والوں نے اہلیہ کے آخری دیدار کے لیے سلیم خان کی پیرول پر رہائی کی کوشش کی، مگر افسران کو یہ گستاخی پسند نہ آئی اور وہ درخواست بھی مسترد کر دی گئی۔ اب سلیم خان پابند سلاسل ہے اور اس کا 3 سالہ بیٹا ریاست سے پوچھ رہا ہے کہ اس کے والد نے ایسا کون سا سنگین جرم کر دیا تھا کہ اس کے خاندان کو یہ سزا ملی۔ اور یہ ہیں وہ صاحب سلیم خان جن سے خالی ایک ری ٹویٹ کرنے پر اٹھایا گیا، گھر والوں پہ اتنا دباؤ ڈالا گیا، اتنا ہراساں کیا گیا کہ اس نوجوان کی نوجوان اہلیہ وفات پا گئی۔ سٹریس سے شاید ہارٹ اٹیک ہو گیا یا کوئی ایسا ایشو ہو گیا کہ وہ وفات پا گئی۔ اب ایک یہ سٹوری بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اب ایک اور سٹوری انفولڈ ہو رہی ہے اور ہمارا ذکر کرنا انتہائی ضروری ہے۔ ڈراپ سائڈ نیوز کے صحافی ہیں وکاس، انہوں نے یہ سٹوری شیئر کی ہے جو ان کے ساتھ آپ بیتی گزر رہی ہے، جنہوں نے ڈراپ سائڈ نیوز میں آپ کو یاد ہوگا کہ پورا سائفر چھاپ دیا تھا، جنہوں نے ابھی مریم نواز کے بیٹے کے مبینہ طور پہ ہنی مون کے لیے جہاز استعمال کرنے پہ اور عیاشیاں کرنے پہ خبر بریک کی تھی۔ اب ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے اب آپ کو میں یہ دکھانے لگا۔ یہ انہوں نے اپنے اکاؤنٹ سے پوسٹ کیا ہے، میں اس کو سامنے رکھتا ہوں۔ وہ کہتی ہیں فار پبلک ریکارڈ اٹیچ از دا اسٹیٹمنٹ دے فورسڈ مائی ینگر بردر ٹو سائن. Important to add that this statement and the act of forcibly extracting it is illegal is not only Pakistani law but various international treaties. وکاس کے بھائی سے سو کالڈ یہ دستخط کروائے گئے ہیں کہ میں فلاں فلاں جگہ کا رہائشی ہوں، یہ میرا شناختی کارڈ ہے، میں اقرار کرتا ہوں کہ میں ہوں، میرے 3 بھائی ملک سے باہر ہیں، ایک کا نام وکاس آبویسلی جن کے بارے میں بات ہو رہی ہے، باقیوں کا بھی ذکر ہے لیکن یہ سب کچھ کاٹ دیا گیا ہے سیکیورٹی کی وجہ سے، جبکہ سب سے چھوٹا میں ہوں اور میں اپنے والد کے ساتھ فلاں پتے پر رہائش پذیر ہوں۔ میرا بڑا بھائی وکاس احمد جو کہ صحافی اور عرصہ 6 سال سے امریکہ میں بما فیملی رہائش پذیر ہے اور اکثر و بیشتر وہ ملک کے حکمرانوں کے خلاف نیوز لگاتا رہتا ہے۔ میرے والد صاحب نے میرے بھائی کو سختی سے منع کیا کہ آئندہ ملک پاکستان یا حکمرانوں کے خلاف کوئی تحریر نہیں لکھے گا، اگر لکھے گا تو میں اس کا ذمہ دار ہوں گا، یہی میرا بیان ہے۔ یعنی ان کو مجبور کیا گیا ہے کہ اب تم نے اگر ہمارے خلاف کوئی سٹوری کی تو ذمہ دار تمہارا والد ہوگا یا تمہارا بھائی ہوگا۔ یہ میں اس لیے آپ کو بتا رہا ہوں، پہلی سٹوری بتائی کہ کس طرح یہ لوگ جب کسی پہ پریشر ڈالتے ہیں، تکلیف دیتے ہیں فیملی کو، تو کتنے دباؤ میں آ جاتے ہیں لوگ، کتنے دکھ سے اور درد سے گزرتے ہیں، اور اب ایک اور صحافی کے ساتھ یہ ہو رہا ہے۔ ہم کب تک ایسے بزدل بنے بیٹھے رہیں گے؟ ہم کب تک ایسے گھسٹ گھسٹ کے زندگی گزاریں گے؟ یہ کہتے ہیں کہ وہ جی اس نے نہ بتا دیا عمران خان کے بیٹے نے کہ بڑا ظلم ہو رہا ہے پاکستان پہ، تو وہ نہ ہمارے جی ایس پی پلس پہ حملہ کر دیا اس نے۔ یہ وہ حرکتیں ہیں جو جی ایس پی پلس پہ حملہ کر رہی ہیں۔ ڈراپ سائڈ نیوز ایک انٹرنیشنل آؤٹلٹ ہے، ایک انٹرنیشنل جریدہ ہے، اس کے ساتھ امریکی صحافی جڑے ہوئے ہیں، رائن گرم جیسے، مرتضی حسین جیسے، اور بہت سارے ان کے رپورٹرز بھی ہیں اور صحافی جڑے ہوئے ہیں۔ اب جب یہ مدعا وہ اٹھائیں گے، ان کی وائٹ ہاؤس میں بھی ان کے رپورٹر جاتے ہیں، وہاں جب یہ وہ بات کریں گے، جب یورپی یونین تک بات پہنچے گی، آپ بتائیں کیا ہوگا؟ اس سے نیک نامی ہوگی پاکستان کی یا بدنامی ہوگی؟ لیکن میں یہاں آپ کو ایک اور بات بتاتا ہوں، غور سے آپ نے سننی ہے۔ دیکھیں جب تک ہم ڈرتے رہیں گے وہ ہم پہ چڑھتے رہیں گے، مجھے افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے۔
اگر ان کو تنقید سے مسئلہ نہ ہو تو یہ کبھی کسی عام بندے کو ٹویٹ کرنے پر گھر سے نہ اٹھائیں. اگر ان کو تنقید سے مسئلہ نہ ہو تو وکاس جیسے صحافیوں کے گھر والوں کو دباؤ پہ لا کے ان سے بیانات نہ لیے جائیں. اگر ان کو مسئلہ نہ ہو تنقید سے تو یہ ایسا کوئی کام بھی نہ کریں, وچ مینس کہ آپ تنقید کریں گے تو ان کو تکلیف پہنچے گی. اس لیے میں کہتا ہوں کہ یہ لڑائی اس وقت صرف سوشل میڈیا پہ ہو رہی ہے, گراؤنڈ پہ نہیں ہو رہی. گراؤنڈ پہ کام صفر ہو چکا ہے. پچھلے 2-3 سالوں سے گراؤنڈ پہ کچھ ایکٹیویٹی نہیں ہوئی سوائے اس کے کہ گنڈا پور نے 2 جو مارچ کیے وہ مینجڈ ہو گئے اور وہ بھی بھاگ گیا 12 ضلع پھلانگ کے اور اس کا کوئی امپیکٹ نہیں ہوا. پچھلے 3 سالوں میں جب سے عمران خان جیل میں کوئی گراؤنڈ پہ ایکٹیویٹی کرنے میں عوام ناکام ہو گئی. لڑائی کہاں ہے؟ سوشل میڈیا پہ. سوشل میڈیا کی تنقید سے کمپنی کو تکلیف پہنچتی ہے. آپ 2 طرح سے کمپنی کو تکلیف پہنچا سکتے ہیں. گراؤنڈ پہ نکل کے, جو اصل تکلیف ہے, اگر آپ گراؤنڈ پہ لاکھوں کی تعداد میں نکل آئیں تو آپ اس نظام کو گرا سکتے ہیں. لیکن اگر آپ وہ نہیں کر سکتے تو آپ سوشل میڈیا پہ شدید ترین تنقید کر کے ان کو تکلیف پہنچا سکتے ہیں, جو کچھ لوگ کرتے ہیں اور باقیوں کو یہ سمجھ نہیں آتی کہ وہ کیوں کر رہے ہیں. اس وقت کمپنی بہت سکون میں ہے کہ ان کو یقین ہے کہ گراؤنڈ پہ کوئی بھی ایسا کام نہیں ہو رہا زمین گرم کرنے والا کہ ہمیں کوئی ٹینشن. ورنہ جتنے مشکل حالات میں کمپنی پھنسی ہوئی ہے, جس طرح پولیس رات پہ چل رہی ہے, تھوڑا سا دباؤ اس ٹائم ڈالا جاتا نا تو عمران خان کو ان کا باپ بھی رہا کر دیتا. الٹا بشرا بی بی کے بارے میں رپورٹ آ گئی ہے کہ ان کی بھی دائیں آنکھ خراب کر دی ہے کمپنی نے. اب یہ ایسا کیا دے رہے ہیں عمران خان کو, اور اب ان کی اہلیہ کی بھی خبر آ رہی ہے کہ آنکھ پہ ڈائریکٹ اثر ہو رہا ہے. بشرا بی بی کی آنکھ کا بھی ایشو پیدا ہو گیا. اپتھالمولوجسٹ نے ان کی بھی رپورٹ مبینہ طور پہ دی ہے کہ ان کی بھی آنکھ کا ایک ایشو ہو گیا, ان کو بھی نظر آنا کم ہو گیا ہے. تو کچھ تو ایسا کیا جا رہا ہے نا کہ عمران خان کی آنکھ پر بھی حملہ ہوتا ہے, بشرا بی بی کی بھی اب آنکھ خراب ہونا شروع ہو گیا, اور دونوں کی دائیں آنکھ کا ہی مسئلہ ہوا ہے. وچ مینز یہ کوئی ایسا طریقہ استعمال کر رہے ہیں کہ ٹارگیٹڈ اٹیک ہو رہا ہے. جو بھی ان کے پاس کوئی ٹیکنیکس ہیں جو سی آئی اے نے ان کو دی ہیں یا موساد نے دی ہیں, کہ یقین مانیں کہ ایجنسیز کے پاس وہ سب ہوتا ہے جو عام نہیں ملتا, عام ڈاکٹروں کو بھی پتہ نہیں ہوتا. یہ جو دنیا کی ٹاپ ایجنسیز ہیں نا, ان کے پاس وہ ریسرچ بھی ہوتی ہے جو ابھی پبلک کرنے کی اجازت نہیں ہوتی. ہر چیز ان کے پاس ہوتی ہے اور ہمیں پتہ بھی نہیں ہوگا کہ کیا کیا یہ استعمال کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, یہ ذہن میں رکھیں. یہ جو موویز میں دکھایا جاتا ہے نا, اب آ کے ہمیں سمجھ آیا کہ ایپسٹین کلاس کے وہی لوگ تھے جو ڈائریکٹر پروڈیوسر تھے ان موویز کے, جنہیں پتا تھا, جنہوں نے اپنی آنکھوں سے سب دیکھا ہوا تھا. تو وہ سب جب ہو رہا ہے تو ہم سمجھتے تھے یار یہ تو خالی مووی میں, وہ اب سچ ہوتا ہمیں سب نظر آ رہا ہے. ہم جب دیکھتے تھے کہ بچوں کو بھگا کے پیچھے سے گولیاں مارے, ہم کہتے تھے یار یہ تو مووی ہے, خالی ہارر مووی ہے بچوں کو. یہ اصل میں کرتے رہی ہے ایپسٹین کلاس. اچھا, بچوں کو کاٹ کے کھا جانا, ان کے دل نکال کے کھا جانا, کڈنی کھا جانا, ان کے لیور کھا جانا, یہ ایپسٹین کلاس کرتی رہی ہے. لیکن موویز میں ہم دیکھ کے کہتے تھے یار یہ جسٹ ہارر مووی ہے, وہ ایکچولی ہوتا تھا. اسی طرح یہ کام بھی ہوتے ہیں. ٹارگیٹڈ لوگوں کی آرگنز کو ڈسٹروائے کرنا یہ بھی ہوتا ہے. بس ہم نے موویز میں دیکھا تو یقین نہیں آتا, لیکن یہ ریئل میں ہو رہا ہے. اور اب ہمیں یقین کر لینا چاہیے کہ ہر وہ کانسپریسی تھیوری جسے ہم سر جھٹک کے رد کر دیتے تھے وہ سچ نکل رہی ہے. تو میں صرف آپ سے یہ کہوں گا, مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ میں کیسے بیان کروں, تو میں آپ کو کوشش کرتا ہوں دکھانے کی. میں امید کرتا ہوں کہ یہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا کلیئرلی. یہ آپ کو انقلاب لکھا ہوا نظر آ رہا ہے, یہ ایپ سٹور پہ. یہ سب سے آپ انقلاب لکھتے ہیں تو نیچے انقلاب نامی کوئی ایپ ہے, یہ نیوز وغیرہ کے لیے آئی تھنک چلتی ہے. اور اس کے بعد لیکن سب سے اوپر یہ انقلاب ایپ جو میرا میسنجر ہے وہ آتا ہے. ٹھیک ہے, یہ آپ غور سے دیکھیں. آپ INQALAAB استعمال لکھیں گے تو یہ کھل جائے گی. ٹھیک ہے, ہم اس کو کھولیں گے تو یہ پورا سامنے آ جائے گا. یہ ایسے, یہ آپ دیکھیں گے جب آپ اس پہ کلک کریں گے تو یہ آ جائے گا سامنے. کیونکہ لوگ مجھے کہہ رہے ہیں یار ہمیں آپ کی ایپ مل نہیں رہی. جس کو بھی میں فزیکلی کہتا ہوں کہ سرچ کر کے دیکھو, وہ کہتے ہیں بالکل جی ایپ موجود ہے اور ہم ڈاؤن لوڈ کر رہے ہیں. تو اس لیے میں آپ کو بار بار یہ دکھاتا ہوں کہ دیکھیں آپ ان لوگوں کی بنائی ہوئی ایپس پہ اعتبار کر رہے ہیں جو ایپسٹین کلاس ہے. دنیا کے وہ ارب پتی جو دنیا کو کنٹرول کرتے ہیں وہ آپ کا سارا ڈیٹا استعمال کرتے ہیں. تو کیوں نہ کسی اپنے کی بنائی گئی ایپ استعمال کی جائے اور اپنے ڈیٹا کو محفوظ رکھا جائے. ہم لوگوں میں ایک انفیریورٹی کمپلیکس ہے جی, کہ کیونکہ ایک امریکی نے بنائی ہوئی ایپ تو وہ زیادہ اچھی ہوگی, کسی پاکستانی نے بنا دیا تو وہ اچھی نہیں ہوگی. ہمیں اس انفیریورٹی کمپلیکس سے نکلنا ہے. مقصد تو رابطہ رکھنا ہے نا لوگوں سے, مقصد تو بات چیت ہے, مقصد میسج کرنا ہے یا کوئی
آپ کی اچھی مومنٹ ہے، کوئی پکچر ہے، کوئی ویڈیو وہ شیئر کرنا ہے، وہ آپ یہاں سے کر سکتے ہیں اور زیادہ سیکیور طریقے سے کر سکتے ہیں. یہ میرا چیلنج ہے. جس پروٹوکول پہ یہ ایپ بنی ہے اس سے زیادہ سیکیور پروٹوکول اس ٹائم دنیا کی کسی ایپ میں موجود نہیں ہے. تو میں آپ سب سے کہوں گا کہ اس کو ڈاؤن لوڈ کر کے انسٹال کریں اور اپنے ملک کے کسی بندے کی بنائی گئی ایپ پہ اعتبار کرنا آپ کے لیے زیادہ بہتر ہے، جس کی میں پہلے بھی مثال دے چکا ہوں کہ باہر کا کھانا کھاتے ہیں کئی بار لذیذ بھی ہوتا ہے، لیکن ہمیں پتہ نہیں ہوتا یار کہ گدھے کا گوشت ہے، بکرے کا ہے، دمبے کا ہے، کون سا ہے. لیکن جب ہم گھر کا کھانا کھاتے ہیں تو ہمیں پتہ ہوتا ہے یار کہ صاف ستھرا کر کے دیکھ بھال کے گوشت لیا ہے، صاف ستھرا کر کے کیا ہے، حتی الامکان ہم کوشش کرتے ہیں کہ بیسٹ ہو. یہ اس کی مثال ایسے ہی ہے. لیکن وہ کیا ہے نا کہ گھر کی مرغی دال برابر نظر آتی ہے، بے شک وہ مرغی سے زیادہ اچھی.